مجھے یہ ڈر ہے عقیدے جدا نہ ہو جائے، خطا اہل خطا کی سوا نہ ہو جائے، علی کی ہو بہو تصویر ہے عباس جری، مشیریوں کے کہیں دو خدا نہ، کس میں جرت تھی کوئی مدح علی کیا لکھتا، فکر عاجز ہوئی الفاظ نے دم توڑ دیا، اور پھر شوق سنا لے کے نصیری اٹھا، اس نے حیدر کو خدا لکھ کے قلم توڑ، علی کے باب میں یوں تو میرا دل کیا نہیں کہتا، نصیری جس طرح کہتا ہے میں ویسا نہیں کہتا، نصیری جس طرح کہتا ہے میں ویسا نہیں کہتا، مگر کچھ سرحدیں ملتی ہوئی محسوس ہوتی ہے، علی کو وہ خدا کہتا ہے میں بندہ نہیں کہتا، دے بل تو نوازے گئے اب اپنے لیے بھی، یا شاہ خراسان میں کچھ سوچ رہا ہوں۔